کھانسی نزلہ جو ایکیوٹ ہو، جسے کہتے ہیں حاد یا ابھی ابھی کا، فوری فوری کا، یہ ایک گھر کا عام مسئلہ ہے، بچوں کو ہو جاتا ہے، سردی میں ہو جاتا ہے، گرمی میں ہو جاتا ہے، کسی بھی وجہ سے کسی بھی وقت ہو سکتا ہے، سفر میں ہو سکتا ہے، حضر میں ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے کیا ایسی مجرب دوا ہو کہ جیسے ہو ہم اس کو کنٹرول کرنے کے قابل ہوں؟ اس میں آرسینک ایلبم 30 اور بیلاڈونا 30، یہ کھانسی اور نزلہ جب دونوں ہوں اس میں بہترین دوا ہے۔ 2 قطرے ایک گھونٹ پانی میں ڈال کے بچے کو پلائے، اور اگر بہت چھوٹا بچہ ہے، نومولود ہے، تو ایک قطرہ 1 چمچ پانی میں ڈال کر پلائے۔ اللہ کے حکم سے شفا ہوگی، ٹھیک ہوگا، تندرست ہوگا، اور 3-4 خوراکوں میں ہی، یعنی صبح دوپہر شام میں ہی واضح بہتری آ جائے گی، اور انشاءاللہ آپ اس دوا کے نہ صرف معتقد ہو جائیں گے بلکہ مرید ہو جائیں گے، بلکہ لوگوں کو بتاتے پھریں گے۔ بس اس کا اہتمام کرنا ہے۔ اور ایک بات، یہ تو ہے عام نزلہ زکام، دیگر جو نزلے زکام ہوتے ہیں کہ ایک دم گرمی بڑھ گئی سردی سے، یا ایک دم سردی سے گرمی آ گئی، اس میں جو نزلہ ہے، اس کے حوالے سے یا اس کھانسی کے حوالے سے آپ کو دوائی اور ویڈیوز میں بتائی جائے گی۔